آج کے ٹی آر جی کو آج ورکنگ پریزیڈنٹ بنانے سے آج پبلک میں اتنی خوشحالی کا ماحول ہے, آج یوتھ میں تو آج بہت بڑی آج خوشی کا دن محسوس کر رہے ہیں. آج کئی مطلب یوتھ آ کے آج صاحب کو سلمان کر کے چلے گئے اور بہت خوشی سے سب سے مل کے گئے, اور ہم میں دعا کر رہا ہوں کہ میں دعا کر رہا ہوں کہ کمپلسری صاحب آگے لے کے چلیں گے پارٹی کو, اچھا رہیں گا مسلمانوں کے لیے, خاص کر اچھا کریں گے صاحب مسلمانوں کے لیے. جو پہلے محمود علی صاحب کو ڈپٹی سی ایم سے پھر ابھی ہوم منسٹر دیے ہیں, بہت بڑی خوشی کی بات ہے, مسلمانوں میں بہت اچھا میسج گیا ہے اس بات.